પાણી હાલ થોડા થઈ ગયા કે છે દરિયા થોડા એટલે દિલ કરે છે ચાલો ઉત્તે લે લે میں تھوڑی اٹا بھیجنی اچھا پلر برآمدے تیار ہونے میں ادو وال اس سائڈ دروازے اتو جگہ بنا کے اچھا اچھا ٹھیک ہو گیا برانڈے کا حساب کتاب یا کوئی بنوا دینا بارش بڑا فائدہ برآمدے کا تو کل سوچ لیے آپ کے شعبے کے متعلق ہی سوچی وہ